تقریباً 8:30 بجے تھے یہ حدیث مبارک کا کتاب ہے مشکا شریف اس کا درس شروع تھا بس ہم نے ایک آواز سنا پھر سارے طلباء چیخیں مار رہے تھے باہر نکلے پھر ہم چند طلباء حضرت شیخ کے پاس آئے اور حضرت شیخ کو محفوظ لے کر مدرسہ لے جایا